لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے، بہت وسیع ہے، اس کی رحمت کو محدود نہ کرو، اس سے اس کی رحمت مانگو، جتنی مانگتے ہو مانگو، اور اس رحمت کو محدود نہ کرو نہ سمجھو. اس زمن میں ایک روایت آپ کے سامنے میں پیش کرتا ہوں کہ حضرت جندب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ جاء اعرابی، ایک عرابی، ایک بدو، ایک گاؤں والا جو ہے، وہ مسجد النبی میں آیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری حیات طیبہ کا زمانہ ہے، اس نے اپنے اونٹ کو بٹھا کر باندھ دیا اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز ادا کی. جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو اس نے اپنے اونٹ کے پاس آ کر اس کی رسی کھولی، پھر اس پر سوار ہو گیا، اور اس کے بعد اس نے یوں دعا کی، ثم نادا اللہم ارحمنی و محمدا، اے اللہ تو مجھ پہ رحم فرما اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحم فرما، ولا تشرک فی رحمتنا احدا، اور ہماری اس رحمت میں کسی کو شامل نہ کر، کسی کو ہماری رحمت میں شریک نہ کر کسی اور کو، بس ہم دو پر رحمت فرما. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اس کی یہ بات سنی، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اتقولون هذا اضل ام بعیره، مجھے یہ بتاؤ کہ یہ شخص زیادہ گم کردہ راہ ہے یا اس کا اونٹ. یعنی اس نے جو بات کی ہے، مجھے اس بات کو سننے کے بعد تم سے ایک سوال کرتا ہوں، تمہارا کیا خیال ہے کہ یہ صحیح راہ بھول گیا ہے یا اس کا اونٹ؟ کیا تم نے سنا نہیں کہ اس نے کیا کہا؟ تو انہوں نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے سنا ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص سے کہا، اس عرابی سے فرمایا، تو نے اللہ کی رحمت کو محدود کر دیا ہے، حالانکہ اللہ کی رحمت تو بڑی وسیع ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. کیا کہا حضور نے؟ لقد حذرت رحمت اللہ واسعت، ان اللہ خلق مئت رحمت فانزل اللہ رحمت واحدت یتعاطف بها الخلائق. حضور نے فرمایا، اللہ کی رحمت کے تو اللہ نے جو ہے نا رحمت کے 100 حصے بنائے، ان میں سے ایک حصہ زمین میں اتارا، مخلوق میں سے جن و انس اور بہائم، بہائم کہتے ہیں یہ درندوں کو، تو یہ درندے جن سے آپ کوئی امید نہیں کرتے نا رحم کی، وہ بھی جو رحم کرتے ہیں اپنی اولاد پر اور آس پاس کی چیزوں پر، تو وہ جو رحم کرتے ہیں، اور جن و انس رحم کرتے ہیں، حشرات جو کیڑے مکوڑے رحم کرتے ہیں، اور جو تمام جانور رحم کرتے ہیں، وہ صرف ایک حصہ رحمت کی وجہ سے ایک دوسرے پر شفقت و مہربانی کرتے ہیں، جبکہ 99 رحمتیں اس کے پاس موجود ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اتقولون هو اضل ام بعیره، اب تم کیا کہتے ہو کہ وہ شخص زیادہ گمراہ ہے جسے رحمت الہی کی وسعت کا علم نہیں، یا اس کا اونٹ جو اس کے تابع ہے؟ اللہ اکبر. کہنے کا مقصد ہے کہ جو اللہ کی رحمت کی وسعت کا علم نہیں رکھتا، وہ زیادہ گمراہ ہے، وہ زیادہ صحیح راہ سے بھٹکا ہوا ہے، کہ وہ اللہ کی رحمت کا علم نہیں رکھتا، اس رب کائنات کی رحمت کا علم نہیں رکھتا، اس کی رحمت کو محدود کرتا ہے. اس روایت کو امام احمد نے روایت کیا ہے، المسند امام احمد میں، اسی طرح اس کو امام ابی داود نے السنن میں روایت کیا ہے. امام احمد اس کو حدیث نمبر 18821 کے تحت لاتے ہیں، اور امام ابی داود اس کو حدیث نمبر 4885 کے تحت لاتے ہیں. اچھا، اسی طرح الرویانی، یہ بھی ایک محدث گزرے ہیں، انہوں نے بھی المسند کے نام سے کتاب لکھی ہے، المسند الرویانی،
تو اس میں بھی یہ لاتے ہیں اس حدیث کو 957 حدیث نمبر کے تحت. امام حاکم اس کو المستدرک میں لاتے ہیں حدیث نمبر 187 کے تحت, اور پھر پلٹا کے حدیث 7630 کے تحت دوبارہ لاتے ہیں. امام طبرانی المعجم الکبیر میں لاتے ہیں اس کو حدیث نمبر 1667 کے تحت. تو اسی طرح امام حیثمی اس کو مجمع الزوائد میں لاتے ہیں. بہرحال امام حاکم نے فرمایا اس حدیث کے بارے میں, ھذا حدیث صحیح الاسناد, کہ اس حدیث کی جو سند ہے وہ درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. اور امام حیثمی نے فرمایا کہ اسے امام ابی داود نے مختصراً بیان کیا ہے, اور اسے امام احمد اور امام طبرانی نے بھی روایت کیا ہے. امام احمد کے رجال صحیح حدیث کے رجال ہیں سوائے ابو عبداللہ الجشمی کے, تاہم اسے بھی کسی نے ضعیف قرار نہیں دیا ہے. تو بہرحال یہ حدیث بھی درجہ صحیح کی روایت ہے. امام حاکم نے اسے حدیث اس حدیث کی سند کو درجہ صحیح کی سند قرار دیا ہے. وما علینا الا البلاغ. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو, اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.